نوجوان نسل کو کیا پتا کہ فضل خیر آبادی کون تھا؟ احمدullah شاہ مدراسی کی گردن کاٹ کر دہلی کے چاندنی چوک پر 8 دن گردن انگریزوں نے لٹکا دی، گردن کاٹ کے لٹکا دی تاکہ ان کا سر دیکھ کر مسلمان پیچھے ہٹ جائیں کہ اب حالات نہیں ٹھیک رہے، اب مولا سب کٹ جائیں گے. لیکن مولانا کی سر اقدس سے، احمدullah شاہ مدراسی کے مبارک سر سے 8 دن تک خون ٹپکتا رہا، 8 دن تک خون. اس بات کی دلیل تھی کہ مولانا کا جب سر کاٹا جا رہا تھا تو اس وقت ان کے دل میں موت کا خوف نہیں تھا.